ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو وزیر اعظم عمران خان اج فیصل آباد جو دورو کندو زرین مج پنجاب جو وڈو وزیر عثمان بوزدار ہیں چیف سیکرٹری وزیر اعظم جو استقبال کندا وزیر اعظم فیصل آباد میں بزنس کمیٹی ٹیکسٹائلز مینوفیکچرز ایں ایکسپورٹس سان ملاقاتوں کندو وزیر اعظم بزنس کمیٹی طرفا منتقل تقریب میں بھی شرکت کندو ایں بزنس کمیٹی کے مرائتوں دین تے وزیر اعظم جو تھورو ادا کندا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com